السلام علیکم، امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ اور آج ہم آئے ہیں میدان میں، ایک جگہ ہے شین غر۔ تو یہاں تک ہم کیسے پہنچے آپ لوگ ساتھ راستے کا کچھ سین دکھائیں گے۔ اور اس علاقے کو کہتے ہیں شین غر، یہ نیو اسپاٹ ہے ٹورس جو ابھی ابھی ایکسپلور ہوا ہے۔ تو ہم بھی آئے ہیں، آپ لوگ کو یہ جگہ دکھائیں گے۔ یہ بالکل ٹاپ ہے شین غر کا۔ ہم نے شین غر کے بارے میں بہت سنا تھا، تحقیق کے بعد پتہ چلا کہ واقعی بہت خوبصورت جگہ ہے، تو ہم نے بھی سیر کرنے کا منصوبہ بنایا۔ شین غر جاتے ہوئے آپ کو اچھی سڑک ملے گی اور دونوں طرف ہریالی دیکھنے کو ملے گی۔ ہم ہوٹل میں کھڑے ہیں اور یہاں چائے پی کے پھر آگے جائیں گے۔ ایسے ماحول میں اور ایسے ویدر کنڈیشن میں چائے پینے کا ایک الگ ہی ایکسپیرئنس اور مزہ ہے۔ ابھی دوبارہ ٹریول سٹارٹ کیا ہے اور جائیں گے بالکل آخری حصے، بالکل ٹاپ تک شین غر کے، اور ادھر کچھ سین آپ لوگ کو دکھائیں گے۔ ناگن نما سڑک پہاڑ کے بالکل چوٹی تک پہنچی ہے، جس کے ذریعے سے یہاں تک رسائی کا بھی آسان ہے۔ ابھی تقریباً 5-10 منٹ کا ٹریک ہے ادھر، اور ادھر جائیں گے ٹریک کریں گے۔ یہاں پہاڑ کے بالکل چوٹی پر آپ کو دو پارکس ملے گے، جن میں مختلف اقسام کے جھولے موجود ہیں، جہاں لوگ لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ بچوں کے لیے بھی پارک موجود ہیں۔ دوستو ہم لیٹ پہنچے اور بوٹ جو ہے سٹاپ ہو گیا ہے، چھٹی کر لی ہے۔ جو بوٹ کے بندے ہیں یا ذمہ دار افراد ہیں، اس نے چھٹی کر لی ہے، صرف بوٹ تک پہنچے۔ یہ ڈائنوسار کے منہ والا ہے بوٹ۔ دوستو آپ بھی شین غر میں ہیں، ابھی تقریباً 6 بج گئے اور شین غر میں یہاں روٹی کھائیں گے اور باربیکیو کا سسٹم ہے، چاول ہے۔ ابھی ہم نے روٹی کھائی اور اب ہم جمعہ خان بھائی کے ہاتھ جائیں گے، جہاں سے ہم کل گولی باغ کے لیے روانہ ہوگی انشاءاللہ۔ گولی باغ کا ویلاگ چینل پر پہلے ہی اپلوڈ ہوا ہے، تو وہ آپ لوگ چینل پر دیکھ سکتے ہیں۔
अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मज़ीद इस तरह के खूबसूरत जगहों की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल मासिक दो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारे आने वाली हर न्यू वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुँच सके। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट ट्रैवल व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।